बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। और मुझे जनाब कमेंट्स में आप लोगों ने बार बार कहा जी कि आपके प्रोग्राम का नाम तो करंट अफेयर है, लेकिन आप इसमें किसी मखसूस मौजू पर बहस करते हैं, या फिर आप तारीख पर बात करते हैं, या फिर आप किसी कानूनी मौजू पर बात करते हैं। उसमें करंट अफेयर नाम की कोई बात नहीं होती। तो यकीनन अब मेरे पास एक ही ऑप्शन बाकी बचा है कि या तो फिर इस चैनल का नाम और इस प्रोग्राम का नाम बदल दूं, और या फिर दूसरा ये है कि फिर आपकी जो ख्वाहिशात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इसको करंट अफेयर यानी कि हालाते हाज़रा का प्रोग्राम बना दिया जाए। तो जनाब मैंने यही सोचा है कि जो आप कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेरे इस प्रोग्राम को हालाते हाज़रा का प्रोग्राम होना चाहिए। तो आज के बाद मैं आपको फेडरल कैपिटल और रावलपिंडी, और आपको पता है कि यही पाकिस्तान में पावर के मरकज़ हैं। सिविलियन पावर का मरकज़ जो है वो इस्लामाबाद है, हमारी जो फ़ौजी पावर का मरकज़ है वो रावलपिंडी है। तो इन दो शहरों और फिर मुल्क के ओवरऑल होने वाले जो बड़े बड़े वाक़यात हैं उनके मतलब मैं अपनी राय जो है वो पेश करूँगा। तो आज जनाब हम उसी फॉर्मेट पर शुरू करते हैं, लेकिन इसका ये होगा कि फिर मैं ज़्यादा तफसील के साथ जो पहले किसी एक मौजू पर बात करता था तो वो नहीं हो सकेगी, लेकिन इसके साथ साथ मेरे इस किस्म के जो तारीख़ी एक्सक्लूसिव प्रोग्राम्स हैं वो जारी रहेंगे। तो आज जनाब हम बात करते हैं जी कि पाकिस्तान का जो दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है वहाँ पर जनाब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसे SCO अंग्रेज़ी में कहते हैं, उसकी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। और उसके लिए जनाब आला इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में 3 दिनों की छुट्टी कर दी गई है, यानी 14, 15 और 16। ये एक बज़ाते ख़ुद एक गवर्नमेंट का बहुत बड़ा लतीफ़ा है। देखें, न्यूयॉर्क जो है वो एक ऐसा शहर है जहाँ पर यूनाइटेड नेशन है, और वहाँ पर हर रोज़ जो यूनाइटेड नेशंस की सलामती कौंसिल है, यानी कि UN सिक्योरिटी काउंसिल, फिर जनरल असेंबली, और फिर उसके बहुत सारे इदारे हैं जिनके ऑफिसेज हैं। इसी तरह आप जनेवा को देख लें, या नेदरलैंड्स के शहर जो हैं उनको देख लें, हेग को देख लें, या और दुनिया के बहुत बड़े शहर हैं, या फिर आजकल सिंगापुर की जगह पर या बैंकॉक जो है उसकी जगह पर ये जो मिडल ईस्ट की स्टेट है, दुबई हैं, या इन शहरों ने ले ली है। तो अगर जनाब वहाँ पर इस किस्म के बड़े बड़े इवेंट्स जो हैं उनके लिए छुट्टियाँ की जाएंगी, पब्लिक के इदारों को, कारोबारी इदारे बंद कर दिए जाएंगे, तो फिर यकीनन ये इस चीज़ की गमाज़ी करता है कि इस्लामाबाद में और पाकिस्तान में सब अच्छा नहीं है। यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में पाकिस्तान का जो सिक्योरिटी का, सलामती का माहौल है वो इस काबिल नहीं है कि यहाँ पर कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कराई जा सके। लेकिन इस कॉन्फ्रेंस का जी सबसे बड़ा फ़ायदा अगर किसी को हो रहा है तो वो जनाब इस्लामाबाद का तरक्याती अदारा है, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी, जो दिन रात काम कर रही है। सड़कों पर जनाब 1.5 इंच की नई कारपेटिंग की जा रही है, कोई टेंडर नहीं हो रहे, कोई बिडिंग प्रोसेस नहीं फॉलो किया जा रहा। और इस कॉन्फ्रेंस से CDA के जो अफसरान हैं वो करोड़ोंपति हो रहे हैं। कैसे? यकीनन जब बिडिंग प्रोसेस नहीं हो रहा, अपने मनपसंद के ठेकेदार जो हैं उनको ठेके दिए जा रहे हैं, रातों रात लाइटें लग रही हैं, जनाब सफाई हो रही है, सड़कों पे कारपेटिंग हो रही है, सड़कों पर पेंट हो रही है, होर्डिंग्स लग रही हैं और पता नहीं क्या लग रहा है, और वो सारे का सारा जो है वो पेपरा कवानीन जो है उनकी वायलेशन में हो रहा है। तो इस्लामाबाद के जो चीफ कमिश्नर जो कि कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन हैं, तो इसीलिए जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला होते हैं या प्राइम मिनिस्टर हैं, वो अपने फ्रंट मैन्स जो हैं उनको ये 2 ओहदे देते हैं
کیونکہ یہ وہ ادارے ہیں جہاں پر سب سے زیادہ کرپشن ہوتی ہے، تو پھر آپ باقی خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کرپشن میں سے حصہ کہاں کہاں تک جا رہا ہوگا۔ اور یہ اب سوال جب کانفرنس ہو جائے گی تو پھر ہم پوچھیں گے چیف کمشنر سے بھی اور کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے بھی اور وزارت داخلہ سے بھی کہ اسلام آباد میں کتنے کروڑ یا کتنے ارب روپیہ خرچ کیا گیا، تو پھر یقیناً اس میں کرپشن بھی اتنی ہی بڑی ہوگی۔ بہرحال ایس سی او کانفرنس کے لیے میں تو گورنمنٹ کو یہی کہوں گا کہ اوورآل ماحول کو سارا سال ٹھیک رکھے تاکہ آپ کو چھٹیاں نہ کرنی پڑے۔ کہتے ہیں جی کہ کروڑوں روپے کا نقصان ہو جاتا ہے کاروبار کا، تو اس کانفرنس کو کرانے کا آپ کو کیا فائدہ ہے جب 3 دن 2 شہروں کی جو کاروباری زندگی ہے وہی معطل ہو جانی ہے۔ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ اچھی سیکیورٹی انوائرمنٹ پیدا کر سکے جس سے کاروباری سرگرمیاں بھی چلیں اور بیرونی ممالک کے لوگ آئیں اور وہ دیکھیں کہ پاکستان میں کتنی ترقی ہے، کتنی خوبصورتی ہے اور کتنی ڈیولپمنٹ ہے اور کتنا امن ہے۔ اس کے بعد جناب جو دوسری اہم خبر ہے جی کہ سعودی عرب کا جی ایک تجارتی وفد پاکستان میں آیا ہوا ہے، جس کے متعلق کہا جا رہا ہے وہ جو $2.2 بلین کے جو ہے وہ تجارتی معاہدے کرنے جا رہا ہے۔ تو میں جناب حیران ہوں کہ پاکستانی تو اپنا سرمایہ باہر لے کر جا رہے ہیں، تو کیا سعودی عربیہ والے جو ہیں انہوں نے کسی پاکستانی سرمایہ کار کو نہیں دیکھا یا انہوں نے کوئی سٹڈی نہیں کی کہ کیا پاکستان میں سرمایہ کاری ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں پاکستان کے خلاف بات کر رہا ہوں، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ خالی معاہدے کرنے سے سرمایہ کاری نہیں ہوتی۔ پاکستان میں حکومتیں جب تک سیکیورٹی انوائرمنٹ ٹھیک نہیں کریں گی، جب تک بجلی سستی نہیں کریں گی، لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں کریں گی، کرپشن ختم نہیں کریں گی، تو پاکستانی سرمایہ کار بھی باہر جائے گا اور پاکستان میں کوئی سرمایہ کار نہیں آئے گا۔ اگر آپ کسی کو غلط ٹھیک معاہدے کر کے بہت بڑے بڑے کنسیشنز دے رہے ہیں تو اس سے ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، جیسے آئی پی پیز کے معاہدوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ تو ایسے معاہدے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جس سے پاکستان کو کل کو نقصان ہو سکتا ہے کہ جو آج معاہدے کر رہے ہیں وہ تو اپنی کک بیکس کمیشن لے کر اپنے گھروں کو چلے جائیں، کوئی امریکہ میں بیٹھا ہوگا، کوئی کہیں پہ بیٹھا ہوگا، کوئی مر جائے گا، تو کل کو یہ کہا جائے گا جی کہ آج ہم ان کو کہاں جا کر پکڑے۔ اس کے بعد جناب یہ ہے جی کہ 5 آئی پی پیز جو ہیں جی ان کے ساتھ گورنمنٹ نے بجلی سستی کر لی ہے، تو کہا جاتا ہے جی اس کا امپیکٹ شاید 24 یا 30 میگا واٹ ہے، تو وہ جناب جو 64,000 میگا واٹ ہے وہ کہاں پہ جائیں گے؟ تو یہ کوئی کمزور سے لوگ ہوں گے، کوئی چھوٹے چھوٹے ان کو دبو کے کر لیا ہوگا، تو بڑے جن کو اربوں روپے ڈیلی جا رہے ہیں ان کے ساتھ کون نیگوشیٹ کرے گا؟ تو سب سے پہلے عوام کو یہ تو بتا دیا جائے کہ یہ کون لوگ ہیں جن کی یہ آئی پی پیز ملکیت ہے، تاکہ لوگوں کو ان اصل چہروں کا پتہ چل سکے جن کے اکاؤنٹس میں عوام کی جیبوں سے پیسے نکال کر دیے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد جناب جو چوتھی اہم خبر ہے کہ جی جو حکمران اتحاد ہے آئین میں ترمیم کرنے کی ایک اور کوشش کرنے جا رہا ہے، تو اس کے لیے بلاول صاحب کا ایک بیان جو ہے اس پر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کے لیے لوٹے بھی بنائیں۔ تو جناب بلاول صاحب یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ کی جو اپنی پوری نسل کو دیکھیں تو اس میں آپ کو بہت سارے لوٹے نظر آئیں گے، اور اگر آپ اپنے نانے کو دیکھیں گے تو انہوں نے دلائی کیمپ اسپیشلی بنایا اسی لیے تھا کہ جو شخص ان کی بات نہ مانے وہ پھر باہر جائے گا، جس پہ کسی آئینی کورٹ، کسی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا بھی اقتدار نہ رہے۔ تو یقیناً آج عمران خان صاحب اندر ہیں تو کل کو آپ بھی اندر ہوں گے، تو اس لیے آپ جو کچھ کرنے جا رہے ہیں میرے خیال میں بالکل ٹھیک کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کے نانا بھی اگر اس قسم کی حرکتیں نہ کرتے تو آج شاید وہ زندہ ہوتے، وہ ایک غیر فطری موت یعنی کہ پھانسی کی نظر نہ ہوتے، یا جو ان کے ساتھ کیا جاتا ہے جس کو آج بھی آپ روتے ہیں جی، ان کے ساتھ بہت زیادہ
زیادتی کی گئی تھی وہ نہ ہوتی اگر وہ عوام کے لیے کام کرتے، اس ملک کے لیے کام کرتے، اس عوام کے حقوق کے لیے کام کرتے۔ اس کے بعد جناب ایک اور بڑی خبر ہے جی کہ لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی صاحب جو ہیں جی ان کو چیئرمین FPSC لگا دیا گیا۔ جناب میں کہہ سکتا ہوں یہ بہت اچھا فیصلہ ہوگا، تو یقیناً یہ ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان کی گردن جو ہے اس کو پکڑ کے سائن کروائے گئے ہوں گے جی کہ یہ شخص سب سے زیادہ موزوں ہیں۔ تو پاکستان کی 25 کروڑ کی آبادی میں بہت بڑے بڑے جو بیوروکریٹ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ان سے زیادہ کسی کو کوئی علم ہی نہیں ہے، تو اگر ان کی موجودگی میں ایک لیفٹیننٹ جنرل نہیں، فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو کہ سویلین بیوروکریسی کی سلیکشن کرتا ہے اس کے لیے لگنا ہے، تو پھر ان سب کے لیے یہ ڈوب مرنے کا بھی مقام ہے۔ تو وزیر اعظم پاکستان جو صبح شام میرٹ کی گردان کرتے ہیں، وہ ساری گردان جو ہے وہ بند کر دیں۔ جس قسم کا میرٹ ان کی حکومت میں چل رہا ہے اور جس قسم کے لوگ وہ یقیناً ان کے فرنٹ مین ہوں گے یا ان کے دوستوں کے فرنٹ مین ہوں گے، ان کو مختلف اداروں میں لگایا جا رہا ہے، مختلف اداروں کے بورڈوں میں لگایا ہوا ہے، تو اس سے تو صاف ظاہر ہے کہ وزیر اعظم صاحب میرٹ کس چیز کو کہتے ہیں اور ان کے میرٹ سے کیا مطلب لیا جانا چاہیے۔ کم از کم مجھے کوئی ایسا ادارہ نظر نہیں آیا کہ جس میں وزیر اعظم صاحب میاں شہباز شریف صاحب نے ایک بھی شخص کو میرٹ پہ لگایا ہو۔ اور ہمارے پاس تو آپشن یہی بچتا ہے کہ ہم کورٹوں میں ان کی اپائنٹمنٹس کو چیلنج کرتے ہیں، اور کورٹوں کو بھی نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اگر اس ہم اپائنٹمنٹ کو سیٹ اسائڈ کریں گے تو حکومت ہم سے ناراض ہو جائے گی۔ تو چونکہ کورٹوں میں بھی سیاسی چینل سے آئے ہوئے ججز موجود ہیں، تو اس لیے پھر وہ 2-3 سال ریٹیں جو ہے وہ پینڈنگ رہتی ہیں، اور اس کے دوران ان کا ٹینیور ختم ہو جاتا ہے اور پھر کہا جاتا ہے جی اب تو وہ بندہ ہی چلا گیا، اب ہم کیا فیصلہ دیں۔ تو یہ جناب ہمارے انصاف کا بھی حال ہے۔ اس کے بعد جناب اسرائیل کی غزہ پر بمباری جو ہے وہ جاری ہے۔ ہر روز ہمیں خبر مل جاتی ہے جی کہ 50-60-100 اسرائیلی جو ہے وہ فلسطینی شہید ہو گئے۔ تو پاکستانی امہ، پاکستان ایک اٹامک پاور ہے اور اس کے بعد بڑے وسائل ہیں، دنیا کی ایک مسلمان ممالک میں سب سے بڑی فوج بھی موجود ہے۔ تو پاکستان کے 25 کروڑ عوام بھی فلسطینی بھائیوں کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اور ہماری فوج جو ہے وہ یقیناً وہ بھی دعائیں کر رہی ہے۔ تو کل کو جب کبھی پاکستان پر بھی حملہ ہوگا تو یقیناً جو 40-45 اسلامی ملک ہے ان کے لوگ بھی دعائیں کریں گے، اور پھر پاکستان کا بھی وہی حشر کر دیا جائے گا جو کہ آج فلسطین کا کیا جا رہا ہے۔ اور پاکستان کا معاشی طور پر تو پہلے ہی تیا پانچا ہو چکا ہے۔ اب اگر کوئی بھی انٹرنیشنل 2-4-6 ملک یا امریکہ کے اتحادی جو نیٹو الائنس کے لوگ ہیں وہ دہشت گردی کا الزام لگا کے یا کسی اور الزام لگا کے پاکستان پر پابندیاں لگا دیں گے، تو پاکستان کو یہ بھی کہا جا سکتا ہے جی کہ آپ ایٹم بم بھی نہ بنائیں، آپ میزائل بھی نہ بنائیں، آپ طیارے جو چھوٹے موٹے بناتے اسیمبل کرتے ہیں وہ بھی نہ بنائیں، تو پھر پاکستان کے ساتھ بھی وہی حشر کر دیا جائے گا جو کہ آج فلسطینیوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد جناب ہے جی کہ بڑی دلچسپ خبر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس جج صاحب کو، انعام اللہ خان صاحب کو سسپینڈ کر دیا، معطل کر دیا، جنہوں نے منال ریسٹوران جس کی سپریم کورٹ نے گرانے کا حکم دیا تھا، تو اس کے خلاف سٹے یعنی کہ حکم امتناعی جاری کیا تھا۔ تو میں یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ اسلام آباد کی جو متحد عدلیہ ہے اس کے جو باقی ججز ہیں ان کی بھی ذرا کارکردگی جو ہے ان کو چیک کر لیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انسپیکشن برانچ بھی موجود ہے، ممبر انسپیکشن بھی موجود ہیں، لیکن آج تک اب تقریباً 12 سال ہو گئے ہیں، بلکہ 13 سال ہو گئے اسلام آباد کی
इंडिपेंडेंट अदलिया को बने हुए, तो आज तक कोई मेजर कार्रवाई जो है वो इंस्पेक्शन की तरफ से नहीं हुई। कहीं पे जाकर अदालती फाइलें जो है उनको चेक नहीं किया गया जिससे पता चले कि इस्लामाबाद में क्या हो रहा है। बल्कि इस्लामाबाद के जो वकला हैं उनमें से तो अक्सर कहते हैं जी कि अब इंसाफ के नाम पर इस्लामाबाद में दुकानें खुल चुकी हैं, मखसूस चैम्बरों के लोगों को जिनसे जजेस अपॉइंट हुए हैं उनको रिलीफ मिलता है, बाकी लोग जो हैं वो तो सारे बस उनके साथ जो कुछ हो रहा है वो वही कुछ हो रहा है जो इनामुल्लाह साहब ने किया है। तो इनामुल्लाह साहब को इस बात की भी इंक्वायरी होनी चाहिए कि वो कौन से ताकतवर महरकात थे कि जिनकी वजह से उनने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म जो है उसको नज़रअंदाज करते हुए स्टे जारी किया। तो मज़ीद जनाब इसमें एक और बड़ी ख़बर है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक पख्तून जरगा करने की कोशिश की गई। तो यकीनन जनाब जो इस वक्त पख्तूनों के साथ किया जा रहा है, तो इस किस्म के जरगे को कब तक रोका जाएगा? तो हमारे जो वफाकी कौमी सलामती की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनाने वाले लोग हैं, तो यकीनन उनमें भी सिफारशी लोग बैठे हुए हैं। बहुत से लोगों के पसंदीदा लोग होंगे, फेवरेट्स होंगे, रिश्तेदार होंगे, क्योंकि मोटी मोटी तनख्वाहें इन्वॉल्व होती हैं। तो फिर जब इस किस्म की नेशनल सिक्योरिटी की पॉलिसीज़ बनेगी तो फिर जनाब यही असर होगा। उसके बाद ये है जी कि ये कहा जा रहा है जी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का कानून जो है वो भी बदलने जा रहा है, ये वज़ीर ख़ज़ाना साहब कह रहे हैं। तो वज़ीर ख़ज़ाना साहब से मैं ये दरख्वास्त करूँगा कि वो स्टेट बैंक के मतहत वो जितने निजी बैंक है उन्होंने जो अवाम से अपने अकाउंट होल्डर्स को, क्रेडिट कार्ड होल्डर्स से जो लूट मार मचा रखी हुई है उसको भी देख लें। इस वक्त मैं नहीं समझता कि हमारे मुल्क का कोई एक भी बैंक है जो गैर कानूनी बैंकिंग जो है उसमें इन्वॉल्व नहीं है, और जो जिस तरीके से कंज्यूमर को और अकाउंट होल्डर्स को लूटा जा रहा है उसकी वो अपनी जगह पे आप है। पाकिस्तान का बहुत बड़ा बैंक नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान है, उसमें जितनी करप्शन है उससे यकीनन जो वज़ीर ख़ज़ाना उनने आंखें बंद कर रखी हैं। इसी तरह जनाब फेडरल बोर्ड में भी करप्शन की बातें हैं। वहाँ पर तो आजकल ये हालात हो चुके हैं कि सिर्फ जो मुकदमेबाजी है उसमें भी जो वकील है उनकी एक्सपर्टीज़ को नहीं देखा जाता, ये देखा जाता है कि वो किस ताकतवर हलके से आए हैं, चाहे उनके पास को क्वालिफ़िकेशन मुतलका मौजूद है, तजर्बा मौजूद है या नहीं मौजूद। उसके बाद जी इसी तरह जी ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है, उसके वजह से जो प्राइसिंग है दवाइयाँ इतनी महंगी हो चुकी हैं कि अवाम के सकत से बाहर हो चुकी हैं। और इसी तरह जनाब एक और जो बहुत बड़ी ख़बर है वो ये है कि पाकिस्तान में ज़राई टैक्स जो है जुलाई 2025 से लगाया जा रहा है। और भी बहुत सारी छोटी छोटी खबरें हैं जिन पर किसी और वक्त भी बात की जा रही है, तो इन पर मैं मज़ीद आपको अपनी राय जो है वो देता रहूँगा। इसके साथ ही खुदा हाफिज़। ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीं और बेल आइकन को ऑन कर लीं ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता कर सकते हैं या कमेंट्स करके अपने सवाल पूछ सकते हैं।